الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وحرمت الجنه للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل اواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحوا وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دیا جن کا راستہ سنت ہے اور جن کے راستے سے ہٹ کر چلنا بدعت ہے جن کے راستے سے چلنا اللہ تعالیٰ کی نظر میں کامیابی ہے اور جن کے راستے سے اختلاف ہماری اور آپ کی گمراہی ہو یہ ہماری اور آپ کی دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر تباہی و بربادی کا ذریعہ ہے. حاضری میں جمعہ عید الاضحیٰ سے پہلے خطبہ سے جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے ایک بڑے ہی اہم عنوان کی ہم نے ابتدا کی تھی شروعات کی تھی. عنوان تھا بدعت کی حقیقت اور ان بدعت کے نقصانات کیا ہوتے ہیں. کئی خطبوں میں ہم نے بدعت کی حقیقت کو جانا کہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں بدعت کس کو کہا جاتا ہے
اور پھر اس کے بعد کسی بدعت کو اپنانے، اختیار کرنے، بدعت پہ عمل کرنے یا کسی بدعت کو ایجاد کرنے، وجود میں لانے کا نقصان کیا ہوتا ہے، اس سلسلے میں ہم نے کئی ایک باتیں سنی. ہم نے یہ دیکھا کہ بدعت ایک دھوکہ ہے جس میں کہ انسان جیتا رہتا ہے، ساری زندگی محنت بھی کرتا ہے، عمل کرتا ہے، ثواب کی امید رکھتا ہے اور بڑی آرزوئیں اور تمنائیں ہوتی ہیں، خوشخبری ہوتی ہے کہ میں تو بہت زیادہ عمل کر رہا ہوں، نیکی کا کام کر رہا ہوں، لیکن کل روز قیامت جب یہ بندہ جو بدعتوں پہ عمل کر کے بدعت کو اپنا سرمایہ سمجھ رہا ہوتا ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتا ہے تو اسے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس عمل پر ثواب ملنا تو دور کی بات، یہی عمل اس کی تباہی و بربادی کا سبب بن جاتا ہے. اس لیے کہ بدعت کا مطلب یہی ہے کہ جس چیز کو اس نے دین سمجھا ہے، اللہ نے اسے دین نہیں قرار دیا، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دین نہیں قرار دیا، لوگوں نے سمجھایا اسے کہ یہ دین ہے تو مان لیا، یا پھر اپنی طرف سے اس نے سمجھ لیا کہ یہ کام بہت اچھا ہے، یہ کام ثواب کا ہے، یہ کام دین کا ہے، یہ کام نیکی کا ہے، تو لوگوں کے کہنے سے یا آدمی کے سمجھ لینے سے کوئی بات نبی کے دین کا حصہ نہیں ہو سکتی. صرف لوگوں کے سمجھ، لوگوں کے کہہ دینے سے یا آدمی کے خود کے مان لینے سے وہ کام ثواب کا کام نہیں ہو جاتا. اسی لیے جو آیت آج میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ہی لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ قل، اللہ کے نبی آپ لوگوں سے کہیے، پوچھیے ان سے، حل انبئکم بالافضلین اعمالا، کیا میں تم لوگوں کو ایسے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو بہت زیادہ خسارہ والا عمل کر کے آئے، جو عمل کے اعتبار سے بہت بڑا خسارہ اٹھانے والے لوگ ہوں گے، ایسی گروہ، ایسی اجتماع، ایسے طبقے کے بارے میں نہ بتاؤں. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، جن کی دنیا میں کی گئی کوشش ضائع ہو جائے گی، حالانکہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ بڑے بڑے کارنامے انجام دے رہے ہیں. حضرت گرامی، اس مسئلے سے متعلق کافی گفتگو پچھلے خطبات کے اندر آپ کے سامنے آئی کہ دین کے نام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک طے شدہ راستہ دیا، ایک واضح اللہ تعالیٰ نے معاملات طے کر دیے ہیں، عبادات کے اندر اللہ تعالیٰ نے متعین کر دیا کون سی عبادت کی جائے، کیسی کی جائے، کتنی کی جائے، کس وقت پہ کی جائے، ساری تفصیلات اللہ تعالیٰ نے طے کر دی. اب میری اور آپ کی جو ذمہ داری ہے وہ ان کو پہچان کر انہی باتوں پہ عمل کرنا، اس لیے ان کو اور آپ کو محنت کرنا ہے. اب ان باتوں کو جانتے بغیر، جب ان باتوں کو جانتے ہوئے نئی چیزیں ثواب کمانے کے نام پر نئے نئے کام کی فکر اگر ہم اور آپ کرتے ہیں تو یہی سے بدعت کا دروازہ ہم پر اور آپ پر کھلتا ہے. سبحان اللہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ صحابہ میں سے وہ جلیل القدر صحابی ہیں جن سے متعدد آثار ایسے آئے ہیں جو بدعت اور بدعت کی حقیقت کو واضح کرنے کے سلسلے میں بڑی زیادہ تفصیلات اپنے اندر رکھتی ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایک بڑا پیارا جملہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے اتبعوا ولا تبتدعوا، کہتے تھے یہ طے شدہ راستہ بس اسی کے چلنے کی فکر کرو، کوشش اس کی ہونی چاہیے جو راستہ طے، جو بات پہلے سے طے شدہ، بس اس بات کو جان کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ولا تبتدعوا، نئے راستے، نئی باتیں، نئے کام، نئی چیزوں کی تلاش میں مت پڑو، وقت کو بھی دو، اس لیے کہ تمہارا رب اس معاملے کی طرف سے کافی ہو چکا ہے، اس نے تلاش کرنے کا جو حکم دیا ہے، جو طے شدہ بات ہے اسے تلاش کرنے کا حکم دیا ہے، عبادت کے نئے راستے، نئے ڈھنگ، نئے انداز تلاش کرنے کا اللہ نے تمہیں حکم نہیں دیا. بھائیو، بات اتنی سی ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں پہلے بھی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد جو امتحان بس اور آپ کو لینا ہے، آپ کو سب پتا ہے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے اللہ کے نبی نبی بنا کر بھیجے گئے، اب جو لوگ کفر پر تھے، چاہے وہ مشرکین مکہ ہو، وہ یہودی ہو، وہ نصارہ ہو،
ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ نبی کو پہچانے, نبی کو پہچان کر نبی کے اوپر ایمان لائے اور نبی کی باتوں پہ عمل کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد امت محمدیہ کے افراد کا کام یہی ہے کہ اب نبی کی زندگی کے بعد نبی کی سنت کیا ہے, نبی کی سنت کو پہچاننے کی محنت کرے. محنت پہلے کی بھی اپنی تھی, پہلے نبی کو پہچاننے کے لیے لوگوں کو محنت کرنی پڑتی, سنجیدہ ہونا پڑتا, اپنے خاندان قبیلے وغیرہ سے اوپر اٹھ کر اللہ کے نبی کی معرفت حاصل کرنی ہوتی. آج نبی کے ساتھ ساتھ نبی کے ساتھ نبی کی سنت کو پہچاننے کے لیے مجھ اور آپ کو محنت کرنی چاہیے. ہماری محنت بس اتنی ہے کہ ہم نبی کی سنت کو سیکھیں اور سنت پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. کوشش کبھی یہ بھی ہونی چاہیے کہ ہم کسی نئی چیز کو تلاش کریں گے, نئے انداز کو اپنائیں گے, نئی بات کو لائیں گے, لوگ جو نہیں کرتے وہ ہم کریں گے, لوگوں سے ہٹ کر اپنا اعتراض نہ اپنائیں گے. یہی بدعت ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی بات بیان فرمائی, کام اتفعو, لوگوں تمہارا کام ایک طے شدہ راستے پر چلنا ہے. وَلَا تَبْتَدِعُوا, نئی نئی باتوں کی تلاش میں نکلنا تمہارا کام نہیں ہے. سبحان اللہ, حضرت گرامی, یہ بدعت انسان کو دھوکے میں گراتی. ساری زندگی آدمی محنت کرتا ہے, عمل کرتا ہے, کوشش کرتا ہے اور سمجھتا ہے بہت بڑی نیکی کا کام کر رہا ہوں, لیکن کل روز قیامت اللہ تعالیٰ کے پاس آئے گا, اس کا سارا عمل نہ صرف یہ کہ ضائع ہو چکا ہوگا بلکہ یہی عمل اس کا وبال بن جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ بدعت پر عمل کرنے کی وجہ سے یا بدعت ایجاد کرنے کی وجہ سے اس بندے کا محاسبہ کریں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کل بدعت ضلالۃ, ہر بدعت گمراہی, ہر بدعت گمراہی ہے. اور آگے فرمایا, کل ضلالۃ فی النار, اور ہر گمراہی انسان کو جہنم میں لے کر جائے. بھائی جی, جو میں نے آپ کے سامنے بات رکھی ہے بدعت کی حقیقت سے متعلق, اسی سے ملتی جلتی کئی باتیں آپ کے سامنے پچھلے قربات میں ہوئی, اور جو نقصانات بدعت کے ہیں کئی ایک نقصانات ہم نے آپ کے سامنے پچھلے قربات میں رکھے. دنیا اور آخرت میں بدعت کے نقصانات جو مجھ کو آپ کو ہو سکتے ہیں, ان نقصانات کی فہرست بہت طویل ہے. کچھ نقصانات کا تذکرہ میں نے پہلے کیا اور آج آپ کے سامنے کچھ اور نقصانات کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جس کا تذکرہ ابھی میں نے آپ کے سامنے کیا, بڑے جلیل القدر صحابی ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ بدعت کی حقیقت کو بیان کرنے کے سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آثار بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور اثر ہے جو بدعت کے ایک اور نقصان کو میرے اور آپ کے سامنے واضح کرتا ہے, اور وہ اثر یہ ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ البدعۃ احب الى الشیطان من المعصیہ, کہتے ہیں کہ بدعت شیطان کے نزدیک گناہ سے زیادہ پسند کی جائے. ایک گناہ کے مقابلے میں بدعت کو شیطان زیادہ پسند کرتا ہے. کیا مطلب؟ آپ گناہ جانتے ہیں, چوری کرنا گناہ, قتل کرنا گناہ, بدگالی زنا کرنا گناہ, سود خوری گناہ, کسی پہ ظلم کرنا گناہ, گالی گلوچ کرنا گناہ, کسی مسلمان کو تکلیف دینا گناہ. گناہوں کی بڑی لمبی فہرست ہے. لیکن شیطان کو کوئی آدمی گناہ کر کے قاتل بن کر, زانی بن کر, چور بن کر, سود خور بن کر, اتنا زیادہ شیطان کو خوش نہیں کرتا جس قدر زیادہ کوئی آدمی کسی بدعت پر عمل کر کے شیطان کو خوش کرتا ہے. شیطان کو گناہ سے زیادہ بدعت کرنے والا پسند ہے, گناہ سے زیادہ بدعت اس سے شیطان کے نزدیک پسندیدہ ہے. سبحان اللہ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت کا جو درجہ ہے وہ گناہوں سے بھی بڑا ہے. بدعت بڑے گناہوں سے بڑی ہے. بڑے بڑے جو گناہ, جن کو ہم گناہ کبیرہ کہتے ہیں, وہ گناہ جن سے پناہ مانگتے ہیں, جن سے بچنے کی ساری زندگی سے گزار کرتے ہیں, اس سے کہیں زیادہ خطرناک جرم ہے کہ آدمی کسی بدعت میں مبتلا ہو جائے, کسی بدعت کو اپنا لے, کسی بدعت کو عمل کرے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بدعت شیطان کو گناہ سے زیادہ پسند ہے. اور کیوں ہے ایسا؟ کیوں ہے؟ کیوں شیطان بدعت کو گناہ کے مقابلے میں زیادہ پسند کرتا ہے؟ اس کا ایک سبب تو یہ ہے کہ بدعت اور گناہ میں بنیادی فرق یہ ہوتا ہے کہ گناہ صرف گناہ ہوتا ہے. گناہ صرف گناہ ہونا یعنی کرنے والے آدمی کو اس پر سزا بھگتنی پڑے گی. اللہ اگر معاف نہ فرمائے تو دنیا میں سزا دے سکتے ہیں, اللہ اگر معاف نہ فرمائے تو آخرت میں سزا دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ.
بدعت کے مقابلے میں یہ گناہ کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو اس کی سزا دیتی، لیکن بدعت کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ دو ڈھالی تلوار ہے، ایک طرف تو آدمی کو گنہگار کرتی ہی ہے، ایک طرف تو آدمی کو گنہگار کرتی ہی ہے کہ یہ بدعت آدمی کو گنہگار کرتی ہے، جیسے گناہ کرنے والے کو دنیا یا آخرت میں سزا ملتی ہے، بدعتی کو بھی دنیا یا آخرت میں سزا ملے گی، لیکن بدعت میں ایک اور بات یہ بھی ہوتی ہے کہ بدعت دین کو بھی بدلنا ہے، ایک طرف اللہ تعالیٰ کی نظر میں گناہ کا کام بھی ہے اور دوسری طرف دین کی شکل کو بدل دینا، دین کی صورت کو بدل دینا، اور دین کے اندر ایسی چیز کو داخل کر دینا جو دین کا حصہ نہیں ہے، یہ بدعت کے اندر دوہری بات پائی جاتی ہے۔ العلم الجواب میں لکھا کہ شیطان اس لیے زیادہ بدعت کو پسند کرتا ہے کہ گناہ کرنے والا گناہ کرتا ہے دین محفوظ رہتا ہے، گناہ کرنے والا گناہ کرتا ہے اس کا گناہ اس کو نقصان تو کرتا ہے لیکن دین محفوظ رہتا ہے، لیکن بدعت کرنے والا بدعت کرتا ہے بندے کا نقصان بھی ہوتا ہے اور دین بھی متاثر ہوتا ہے، دین کی شکل بھی بدل کی جاتی ہے، دین کی صورت بھی تبدیل ہو دی جاتی ہے۔ اسی لیے شیطان کے نزدیک بدعت ایک گناہ کے مقابلے میں زیادہ پسندیدہ عمل ہے، اور بعض اہل علم نے لکھا، حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کے اثر کی تشریح کرتے ہوئے ایک سبق اور بھی لکھا کہ شیطان کو بدعت زیادہ پسند کیوں ہے گناہ کے مقابلے میں، تو کہا اس لیے کہ البدعت الاولى یضاف بها والمعصیۃ یضاف بها، کہا کہ اس لیے بھی شیطان کو زیادہ پسند ہے کہ ایک آدمی چوری کرتا ہے، ایک آدمی چوری کرتا ہے، چوری کرنے والا توبہ کرتا ہے، اس لیے کہ اسے معلوم ہے میں نے گناہ کیا ہے، اسے معلوم ہے کہ میں نے گناہ کیا ہے، تو آدمی توبہ کرتا ہے، شرمندگی محسوس کرتا ہے، اور بدعت گناہ کرنے والا آدمی گناہ کرتے ہوئے کہیں نہ کہیں دل کے اندر برا محسوس کرتا ہے، اور چونکہ وہ محسوس کرتا ہے جانتا ہے، اس لیے وہ آدمی پلٹ کر توبہ کرتا ہے، عام الفاظ میں کرتا ہے، کبھی خاص طور پہ بیٹھ کے دعا کرتا ہے، اپنے گناہوں سے وہ توبہ کرتا ہے۔ لیکن بدعت کا معاملہ یہ ہے کہ بدعت کرنے والا آدمی بدعت کو نیکی سمجھتا ہے تو زندگی میں کبھی بدعت سے توبہ کرنے کا خیال اس کے دل کے اندر نہیں آتا۔ کہا شیطان کو بدعت اس لیے زیادہ پسند ہے، شیطان بدعت کو اس لیے زیادہ محبوب رکھتا ہے کہ شیطان کو ایک انسان کو گناہ کرنے کے بعد شرمندگی کا احساس ہوتا ہے، لیکن بدعت سے عمل کرنے کے بعد کبھی کوئی آدمی گناہ کا احساس محسوس کرتا ہے اور نہ ہی کبھی شرمندگی محسوس کرتا ہے کہ اس سے توبہ کرے۔ اسی لیے شیطان انسان کو بدعتوں میں مبتلا کر کے جس قدر خوش ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں ایک آدمی کو گناہوں میں مبتلا کر کے شیطان کو اتنی خوشی محسوس نہیں ہوگی۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اسی مسئلے کی تفصیل کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اصل معاملہ یہ ہے کیوں بدعتی توبہ نہیں کرتا، کیوں گنہگار توبہ کر لیتا ہے، صاحب اس لیے کہ توبہ کرنے کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آدمی کو اس کا علم ہو، آدمی کو اس کا احساس ہو کہ میں نے کچھ غلط کیا۔ گنہگار آدمی گناہ کرتے ہوئے جانتا ہے میں غلط کر رہا ہوں، اسے پتا ہے میں غلط کر رہا ہوں، وہ آدمی توبہ بھی کرے گا، توبہ کا خیال بھی اس کے دل میں آئے گا، توبہ کی فکر بھی اسے ستائے گی۔ لیکن اس کے مقابلے میں جو آدمی بدعتوں پہ عمل کرتا ہے، وہ آدمی وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ وہ غلط کر رہا ہے، وہ مانتا ہی نہیں ہے کہ وہ غلط کر رہا ہے، جب وہ مانتا ہی نہیں، جب وہ جانتا ہی نہیں کہ وہ غلط کر رہا ہے، تو پھر توبہ کرنے کا خیال بھی اسے کیوں پیدا ہو سکتا ہے۔ بھائیو اسی لیے اس بات کو یاد رکھیں کہ اس دنیا کے اندر بدعات کے جو نقصانات ہیں، ان میں سے ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ گنہگار انسان کے مقابلے میں ایک بدعتی انسان شیطان کا سب سے بڑا دوست ہوتا ہے۔ شیطان کے دوست اگر اس دنیا میں کوئی ہے، گنہگار انسان بھی شیطان کا دوست ہے، شیطان سے دوست ہی بڑھاتا ہے جن میں گناہ کرتا ہے، اسی لیے جو گنہگار ہوتا ہے حد سے زیادہ برا ہوتا ہے، لوگ انسان کو بھی کہتے ہیں یہ شیطان ہے، یہ شیطان ہے۔ لیکن یاد رکھنا، یہ گنہگار انسان کتنا بڑا شیطان ہے، اس کے مقابلے میں بدعتی انسان اس سے کہیں زیادہ بڑا شیطان ہے۔ بھائیو اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت انتہائی درجے کا گناہ، بڑا گناہ، انتہا درجے کا بڑا گناہ ہے، انتہا درجے کی نافرمانی، بلکہ بعض اہل علم نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ اثر بھی نقل کیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بدعت کبائر سے بھی بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں ان سے بھی کہیں زیادہ بڑا گناہ ہے یہ بدعت۔ سبحان اللہ، حاضرین گرامی، اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ میرے اور آپ کے سماج کے اندر بدعتوں کو جتنے ہلکے میں لیا جاتا ہے، جتنا معمولی سمجھا جاتا ہے،
جس قدر آسانی کے ساتھ اسے قبول کیا جاتا ہے، جس قدر آسانی کے ساتھ اسے برداشت کیا جاتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت کا معاملہ اتنا ہلکا اتنا معمولی نہیں، یہ بڑا ہی خطرناک معاملہ ہے۔ اسی لیے جب کبھی کسی مسئلے کے سلسلے میں یہ بات آپ کے سامنے آئے کہ یہ بدعت ہے، آپ یہ سنیں کہ یہ بدعت ہے، تو آپ پہلی فرصت میں اس کے تعلق سے معلومات لیں۔ آپ اگر صاحب علم ہیں تو علم کی روشنی میں جائزہ لیجیے، آپ اگر عوام الناس میں سے ہیں تو علم والوں سے رابطہ کر کے مسئلہ سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ واقعی معلوم ہے کہیں یہ بدعت تو نہیں، واقعی معلوم ہے کہ یہ غلطی تو نہیں۔ اگر وہ بدعت ہے تو پھر اس سے پہلی فرصت سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ سبحان اللہ، حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو بات کہی کہ بدعت اس لیے شیطان کو زیادہ پسندیدہ ہے کہ بدعت کی کبھی توبہ نہیں کرتا اور اس کے مقابلے میں گنہگار انسان توبہ کرتا ہے۔ اس معنی اور مطلب کی ایک حدیث، اس معنی اور مطلب کی ایک حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آئی، اس روایت کے ثابت ہونے نہ ہونے میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے۔ سنن ابن ماجہ میں، معجم طبرانی وغیرہ میں یہ روایت آئی ہے، یہ حدیث ثابت ہے کہ نہیں، یعنی یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی بات واقعی ہے کہ نہیں ہے، صحیح سند کے ساتھ یہ ثابت ہے کہ نہیں، اس میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے۔ اس کے الفاظ یہ ہیں ان اللہ حجب التوبۃ عن کل صاحب بدعۃ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بدعتی انسان سے توبہ کو روک لیا، ہر بدعتی انسان سے اللہ تعالیٰ نے توبہ کو روک لیا۔ اس کا ترجمہ بعض اہل علم یوں کرتے، کہتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدعتی انسان پر توبہ کے دروازے کو بند کر دیا۔ بعض اہل علم نے یہاں تک لکھا کہ جو آدمی گنہ گار ہوتا ہے اسے توبہ کی توفیق ملتی ہے، جو آدمی بدعتی ہوتا ہے چونکہ وہ اللہ کی شریعت کے مقابلے میں نئی شریعت سازی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مقابلے میں نئی شریعت پر عمل کرنے کا دعوے دار ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو توبہ کی توفیق نہیں دیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ بدعتی انسان سے توبہ کو روک لیتے ہیں۔ لیکن زیادہ صحیح بات اس حدیث کی تفصیل یا تشریح کے سلسلے میں وہی ہے جو حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے کہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کا مفہوم یہی ہوگا کہ ایک بدعتی انسان کبھی اپنے آپ کو غلط سمجھتا ہی نہیں ہے تو پھر توبہ کرنے کا اسے خیال بھی نہیں آتا، لیکن اس کے مقابلے میں گنہگار انسان توبہ کرنے کی فکر زیادہ کیا کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، اسی فرق کو دیکھتے ہوئے یہ جو فرق ہم نے بتایا، ایک بدعتی انسان اور ایک گنہگار انسان کے مقابلے میں بدعتی انسان شیطان کا زیادہ محبوب ہے، اسی فرق کو ملحوظ رکھتے ہوئے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی بات کہی، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی بات کہی، کہا قبور و مستعفی اہل سنت روضۃ من ریاض الجنہ، کہا اگر آدمی اہل سنت میں سے، اگر آدمی سنت پہ چلنے والوں میں سے، صحیح راستے پہ عمل کرنے والوں میں سے ہے، لیکن گنہگار ہے، فسق و فجور کے نافرمانی کے کاموں میں زندگی گزارتا ہے، تو اس کی قبر، اس کی قبر جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہوگی۔ لیکن اس کے مقابلے میں عقبہ و اہل بدعہ کا قبور و عقبہ بھی اہل بدعہ، بدعتیوں میں سے جو عبادت گزار لوگ ہیں، بدعتیوں میں سے جو عبادت گزار نظر آتے ہیں، ان لوگوں کی قبریں خوفت من خوف النار، جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا قرار دی جائے گی۔ سبحان اللہ، بھائیو اس مسئلے کو نزاکت کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ کوئی آدمی علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات، اور یہ میں بتاؤں کہ کسی سے ملتی جلتی بات، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے بھی نقل کی گئی کہ انہوں نے یہ بات کہی کہ ایک آدمی سنت کا پیروکار ہے، وہ بدعتی نہیں ہے، لیکن سنت پہ ہونے کے باوجود گناہ اس سے ہوتے ہیں، کہا یہ آدمی اچھا ہے اس آدمی کے مقابلے میں جو بدعتی ہے لیکن بڑا عبادت گزار ہے۔ بدعتی عبادت گزار کے مقابلے میں سنت پہ چلنے والا گنہگار انسان زیادہ بہتر ہے، یہ اللہ علیہ نے کریم رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے بات نقل کی۔ بات کیا ہے اس کو ذرا نزاکت کے ساتھ سمجھے، کوئی آدمی اس کا یہ مطلب ہرگز نہ سمجھے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر بدعتوں سے بچ جاؤ تو گناہ چاہے جتنے کرو تمہیں چھوٹ ہے، تمہاری قبر جنت کی کیاری ہی بن کر رہے گی، یہ دعوت نہیں کی جا رہی۔ یاد رکھیں، جب موازنہ دو بری چیزوں میں کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ جسے پہلا درجہ دیا جا رہا ہے اور جسے دوسرا درجہ دیا جا رہا ہے ان میں سے کوئی ان کی اچھی ہے نہیں، دونوں کی دونوں بری ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت بہت بڑا گناہ ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں
اس کو حضور کے کام، اللہ تعالیٰ کے کام، فرمانی کے کام، وہ بھی بہت بڑا جو ہے خطرہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اس مسئلے کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک وہ آدمی جو مومن ہے وہ اپنے گناہوں کو ویسے دیکھتا ہے جیسے وہ کسی چٹان کے نیچے بیٹھا ہو اور اسے یہ ڈر ہو کہ یہ چٹان کبھی بھی مجھ پر گر سکتی ہے۔ ایک مومن اپنے گناہوں کی طرف سے اس مدد سے زیادہ ڈرتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ایک منافق آدمی کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے بڑے گناہ کرنے کے بعد وہ ایسے ہی غافل ہو جاتا ہے جیسے ناک پہ پکی بیٹھی ہو اور ہاتھ کے اشارے سے اس نے اڑا دیا ہو اور معاملہ ختم ہو گیا۔ بھائیو، یہ کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ گناہوں کے معاملے کو ہلکے میں لیں، معمولی سمجھے، نہیں۔ گناہ بھی اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑا ہی خطرناک قسم کا جرم ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت آئی ہے، اس کی روشنی میں تو بات یہاں تک ہے کہ ایک مومن ہمیشہ اپنے گناہوں کے اثرات سے ڈرتا رہتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا، اپنی بدعمالیوں کے اثرات سے وہ اللہ کی پناہ مانگتا رہتا ہے۔ لیکن اگر معاذرے کی بات آئے، اگر مقابلے کی بات کی جائے، تو یاد رکھیں کہ جو آدمی سنت میں کرنے والا ہے، اس آدمی کے اندر اگر کچھ گناہ ہیں، کچھ غلطیاں ہیں، ان گناہوں کے باوجود یہ گنہگار سنت میں چلنے والا انسان بہتر ہے اس عبادت گزار بدعتی انسان کے مقابلے میں جو آدمی بدعتوں پہ چل کے اپنی عبادتوں کو انجام دیا کرتا ہے۔ بھائیو، آج میرے اور آپ کے سماج میں دو سوڑی، کوئی آدمی دینداری کے ظاہری انداز میں نظر آئے، اس آدمی کو ہم سرٹیفکیٹ دیے ہوئے کہ آدمی نیک ہے، اور کسی آدمی کے اندر گناہ ہے تو ہم نے اس کو سرٹیفکیٹ دیا ہوا ہے کہ وہ جہنمی۔ یاد رکھنا، اصل معیار سنت کی پیروی، اصل معیار سنت میں اتباع ہے، اصل معیار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو نمونہ اللہ کے نبی نے ہمارے اور آپ کے لیے چھوڑا ہے، اس نمونے کو اپنی زندگی میں اپنانے والی بات ہے۔ اسی لیے یاد رکھو، ہم اور آپ کو اپنے گناہوں سے بھی بچنے کی کوشش کرنی ہے، ہم اور آپ کو بدعتوں سے بھی بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ لیکن اگر ان دونوں کے مقابلے میں کہا جائے، آدمی کو بدعتوں سے زیادہ فکر کرنی چاہیے بچنے کی، اور اس کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بھی بچنے کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ جو ہمارا سماج ہے کہ شرابی بدنام ہے، قاتل بدنام ہے، بدکار دانی انسان بدنام ہے، ہمارے سماج کے اندر چور بدنام ہے، ہمارے سماج کے اندر سود خور بدنام ہے، ہمارے سماج کے اندر ظالم بدنام ہے، لیکن بدعتی انسان آج کے ہماری نظر میں اعتراف کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ بدعتوں پہ چلنے والے، بدعتوں کی دعوت دینے والے، بدعتوں کی تبلیغ کرنے والے لوگوں کا احساس و احترام کیا جاتا ہے، ان کا احترام کیا جاتا ہے۔ یہ سوچ غلط سوچ ہے، یہ کچے مسلمان کی سوچ نہیں ہو سکتی۔ سنت پہ چلنے والا انسان یہ بدعتی کے مقابلے میں ہمیشہ اچھا ہے۔ جیسے ہم اور آپ ایک بات کہتے ہیں کہ بہت بڑے غیر مسلم انسان، غیر مسلم ایمان کی دولت نصیب نہیں ہوئی، بڑے اچھے اچھے کام کرتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ایک مسلمان ہے لیکن گناہ کرتا ہے۔ ہم کام سے کام کا موازنہ کریں تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اس کی غلطی غلطی ہے، اس کی اچھائی اچھائی، لیکن اگر وہی ایک مسلمان کا موازنہ ایک غیر مسلم سے ہم کرتے ہیں، سارے مسلمان مانتے ہیں کہ مسلمان کتنی ہی غلطیاں کریں، بہرحال ایمان کی دولت اتنی عظیم دولت ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے غیر مسلم کے مقابلے میں وہ ہر حال میں بہتر ہے۔ بالکل وہی بات، ایک سنت پہ چلنے والے غلطی کرنے والے انسان اور ایک بدعتوں پہ چلنے والے اچھے انسان کے درمیان فرق کی ہے۔ یاد رکھنا، جو آدمی سنت پہ چلنے والا ہے، اگر اس کی غلطیاں ہیں تو اس کی غلطیاں غلط ہیں، اس کی غلطیاں غلط ہیں، اس کے گناہ گناہ ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں بات اگر کسی بدعتی کے مقابلے میں آتی ہے، تب پھر وہ بدعتی انسان، وہ بدعتی انسان جو بدعتوں پہ چل رہا ہے، بظاہر اچھا ہو کر بھی اس پہلے سنت پہ چلنے والے گنہگار انسان سے گیا گزرا ہے۔ بھائیو، میرے اور آپ کے سماج کے اندر اکثر و بیشتر شادی بیاہ کے اندر، رشتے داریاں جوڑنے کے اندر، ہم اور آپ یہ فکر کرتے ہیں کہ ایک ایسا نوجوان ملے جو کسی گناہ میں مبتلا نہ ہو، شرابی نہ ہو، چور نہ ہو، سود خور نہ ہو، غلط کار نہ ہو، گناہ نہ ہو۔ یہ بڑی اچھی بات ہے، رشتوں میں یہی دیکھا جانا چاہیے، لیکن اس سے کہیں زیادہ یہ بھی دیکھا جانا چاہیے کہ ہماری اپنی رشتے داریاں اہل بدعت کے ساتھ اگر ہو رہی ہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بدعتوں کو اپنی زندگی کے اندر قبول کر رہے ہیں۔ ہاں، اگر آپ رشتوں سے یہ سدھار سکتے ہیں، ان بدعتوں کا خاتمہ کر سکتے ہیں، یقیناً ان کو سدھار کر آپ رشتے داریاں جوڑیے، اس کی تبدیل کیجیے، سمجھائیے، لیکن یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے
کہ ہم بدعت کو قبول کر لیں، بدعت کو اپنا لیں اور اس کے مقابلے میں سنت کو نظر انداز کرنے والے بن جائیں۔ بھائیوں، یہ بدعت کا بہت بڑا نقصان، یہ بدعت کا بہت بڑا نقصان ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ شیطان کے نزدیک بدعت، شیطان کے نزدیک بدعت بڑے گناہ کے مقابلے میں زیادہ پسندیدہ ہوگی۔ یہ بھی نافرمانی ہے، وہ بھی رب کی نافرمانی ہے، لیکن وہ نافرمانی اس نافرمانی کے مقابلے میں زیادہ بڑے درجے کی ہے، زیادہ اونچے درجے کی ہے، شیطان زیادہ خوش ہوتا ہے۔ اسی لیے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب غاثۃ الاذہان کے اندر ایک پوری کتاب اس عنوان پہ لکھی ہے کہ شیطان انسان کے ساتھ کیسے کھیلتا ہے، کس کس درجے میں جا کر انسان کو گمراہ کرنا چاہتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ جس انسان کو شیطان کفر و شرک میں مبتلا نہیں کر سکتا، پہلی کوشش ہوتی ہے کسی نہ کسی حالت میں، زندگی کے کسی نہ کسی معاملے میں، زندگی کے کسی نہ کسی مرحلے میں انسان کو مشرک بنا دے، انسان کو کافر بنا دے، انسان کو شرک میں مبتلا کر دے، انسان کو کفر میں مبتلا کر دے، شیطان اس کی پوری کوشش کرتا ہے۔ لیکن اگر کسی انسان کو شرک اور کفر میں مبتلا نہیں کر سکتا تو پھر وہ انسان کے لیے سب سے آسان راستہ یہ دیکھتا ہے کہ اس انسان کو بدعتوں کے اندر مبتلا کر دے۔ اس لیے کہ بدعت کا درجہ کفر و شرک کے بعد فوراً آتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ سارے گناہ آتے ہیں جنہیں ہم اور آپ گناہ کہتے ہیں۔ واجبات میں سے کسی بھی واجب یا فرائض میں سے کسی فرض کو چھوڑ دینا یا پھر بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرنا، یہ بدعت کے بعد کے درجے کے گناہ ہیں۔ میری اور آپ کی زندگی کے اندر بدعتوں کو لے کر اس احساس کا پیدا ہونا ضروری ہے کہ یہ بدعت گناہ سے زیادہ نقصان دہ چیز ہے، اور میرے اور آپ کے سماج کے اندر ان بدعتوں کا باقی رہنا حقیقت میں میرے اور آپ کے سماج کو تباہ کرنے والا ہے۔ حاضر گرامی، اس سلسلے کی باتیں اور بھی بہت ساری ہیں، بدعت کے نقصانات کیا کیا ہیں اور بہت سارے نقصان ہیں جو آپ کے سامنے مجھے گنانے ہیں، لیکن آج جو نقصان میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، اس نقصان کو آپ اچھی طریقے سے سمجھ کر اپنی زندگیوں میں جائزہ لیں کہ کہاں کہاں ہم نے بدعت کو معمولی سمجھا ہے، گناہوں کو بڑا سمجھا ہے۔ آپ نے گناہوں کو بڑا سمجھا ہے وہ غلط نہیں، لیکن غلط یہاں ہے کہ گناہ کو آپ نے جتنا بڑا سمجھا ہے، بدعت کو اس سے کہیں زیادہ بڑا سمجھنے کی آپ نے کوشش نہیں کی۔ گناہ کے تعلق سے جو نفرت آپ کے دل میں ہے، گناہ کے تعلق سے جو ناراضگی آپ کے دل میں ہے، بدعت کے تعلق سے نفرت اور ناراضگی اس سے کہیں زیادہ اونچے درجے کی ہونی چاہیے، تبھی جا کر ہم اور آپ جیسے گناہوں سے بچتے ہیں، جیسے بڑے بڑے گناہوں سے لوگوں کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، جیسے اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی بچیوں کی حفاظت کرتے ہیں کہ یہ کسی بڑے گناہ میں مبتلا نہ ہو جائے، اس سے کہیں زیادہ ہم فکر بدعتوں کے سلسلے میں بھی کریں گے کہ ہمارے اور آپ کے بچے اور خود ہم کہیں کسی بدعت میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ میرے اور آپ کے سماج میں یہ میزان یا یہ ترازو الٹ چکا ہے، میرے اور آپ کے معاشرے کے اندر یہ معیار پلٹ چکا ہے، بدل چکا ہے۔ لوگوں کی نظر میں گناہ کا درجہ بہت بڑا ہے، لیکن بدعتوں کو انہوں نے بہت ہی معمولی سمجھا ہوا ہے، جبکہ اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت گناہوں سے زیادہ بڑا درجہ رکھتی ہے، بدعت گناہوں سے زیادہ خطرناک جرم ہے، بدعت گناہوں سے بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو بدعت اور زیادہ ناپسند ہے بنسبت اس کے کہ ایک آدمی گناہ کرے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ ہوتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو خطبہ پڑھا کرتے تھے، اس خطبے کا ایک جملہ یہ بھی تھا، اللہ کے نبی کہا کرتے تھے وہ شر الامور محدثاتها، جتنے معاملات ہیں ان معاملات میں سب سے برا اگر کوئی معاملہ ہے تو یہ نئی نئی بدعتیں جو ایجاد ہوئی ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہ جو بات کہی کہ شیطان کو بدعت گناہ سے زیادہ پسندیدہ ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غالباً پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی اسی ٹکڑے سے وہ معنی مستنبط کیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا شر الامور محدثاتها، لوگوں کے جو بھی معاملات ہوتے ان معاملات میں اگر برائیوں کا گراف بنے گا، برائیوں کی درجہ بندی ہوگی، برائیوں کو اگر ترتیب دیا جائے گا، سب سے بڑی اگر کوئی برائی ہوگی تو یہی بدعتیں ہوگی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی فرمایا ہے۔ حضرت گرامی، اس کے بعد سمجھ میں آئی کہ بدعت کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ آدمی بدعت کو اپنا کر
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور ہوتا ہے شیطان کا محبوب ہوتا ہے، اور ایک آدمی گناہ کر کے بھی شیطان کا محبوب ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا ہے، لیکن یہ گناہگار کے مقابلے میں یہ بدعتی شیطان کا بڑا چہیدہ زیادہ پسندیدہ دوست ہوتا ہے. اور ہمارا اگر اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے اور شیطان کے دشمن اپنے آپ کو بنانا چاہتے ہیں تو طریقہ یہ ہے کہ بدعتوں سے بھی نفرت کریں، بدعتوں سے بھی بچیں، گناہوں سے بھی نفرت کریں، گناہوں سے بھی بچیں، لیکن بدعتوں سے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ نفرت کریں، بدعتوں سے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ بچنے کی ہم اور آپ کوشش کریں. یہی وہ پیغام ہے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی نثر کے اندر دیا ہے. ابھی گرامی بدعت کے نقصانات اور کیا ہیں، اگلے خطبات میں مزید کچھ نقصانات آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ کے خطبے میں اتنی باتوں پہ بس کرتے ہوئے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات و خواتین کو ہر قسم کے گناہ سے بچائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کی بدعت سے بچائے، اللہ تعالیٰ دونوں سے نفرت کرنے اور دونوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. بدعت کی جو نقصانات ہم سن رہے ہیں اور کو یاد رکھ کر خود بھی اپنے گھر بار کو، اپنے سماج اور معاشرے کو، اس پوری مسلم امت کو بدعتوں سے باہر نکالنے کی کوشش کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے، ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، سنت پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، سنت کے پر عمل کرتے ہوئے تاکہ ہمیں بلا لے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم ورب الحكيم.